بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام سے جناد مربان و ناترم کرنے والے دوستو، السلام علیکم. امید آپ خیریت سے ہوں گے اور میں بھی خیریت سے ہوں. دوستو آج کا ولوگ جو ہے سٹارٹ کرنے کے لئے اس وقت میں کھیت میں موجود ہوں. تو دوستو آج کا ولوگ جو ہے سٹارٹ، تو لو دوستو اس وقت ہم موجود ہیں کھیت میں. تو ہم کھیت کے پاس آئے ہیں، تو ہم نے سوچا آپ کو ایک زبردست چیز دکھانے والے. وہ کیا چیز ہے؟ ٹیوب ویل آپ کو دکھانے والے ہیں آج کے. تو سب سے پہلے تو یہ ایک چھوٹا سا خالا ہے پانی کا، جو ٹریک سیدھا جا رہا ہے کھیتوں کو. یہ پانی کہاں لگے گا؟ کھیتوں کی طرف. اور دوستوں یہ رہی ٹیوب ویل، بہت ہی پرانی ہے. آپ کو دکھا دیں ذرا، یہ ٹیوب ویل ابھی جو ہے بند ہے بالکل، لگتا ہے مہینہ ہو چکا ہے اس، یہ چلی نہیں ابھی تک. اور آپ کو ذرا دکھائیں اس کے اندر کا نظارہ بھائی. اندر تو بالکل ہی اندھیرا ہی اندھیرا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اندر بالکل بھی اندھیرا ہو چکا ہے اور یہاں پر کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. یہ کافی پرانی ٹیوب ویل ہے. تو یہاں پر ایک پودا بھی موجود ہے، لگتا ہے یہاں پر لکڑی شاید یہاں پر اڑائی گئی ہے، پتہ نہیں کیوں اڑائی گئی یہاں پر یہ پودے وغیرہ کے پتھر جو ہیں موجود ہیں. شاید اس کو تھوڑا سا میرے خیال میں لٹکا دیا گیا ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہوگا. شاید اندر کوئی مسئلہ ہوگا نا، تو تاں اس کو لٹکا دیا گیا. دوستو آج آپ کو جو ہے ٹاؤن دکھانے والے ہیں زبردست. ہم جا رہے ہیں ٹاؤن کی طرف اور آپ کو جو ہے گاؤں کا ذرا ماحول دکھا لیں. ہلو دوستو، اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں ٹاؤن میں. ماشاءاللہ یہاں بچے جو ہیں کھیل رہے ہیں اس وقت. آپ کو دکھاتے ہیں ذرا ٹاؤن کا. ہلو دوستو، یہاں پر بچے جو ہیں کھیل رہے ہیں اس وقت اور ٹاؤن میں، خیابان امین ٹاؤن میں پہنچ چکے ہیں. ذرا بچے کھیل رہے ہیں اس ٹاؤن میں. بہت زبردست ہے اور ماحول اچھا ہے، یعنی ٹاؤن کا. آپ کے ٹاؤن کی طرف آیا ہوں. تو یہاں پر بچے جو ہیں کھیل رہے ہیں اس ٹاؤن میں اس وقت. ماحول بہت اچھا ہے اور موسم بھی بہت اچھا ہے، تو کھیلنے کا مزہ بھی ہے. ماحول خوشگوار زبردست. چلو
भाई।